لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الظلم ظلم ظلمات اندھیرے ہوگا يوم القيامة قیامت کے دن قیامت کے دن ظلم اندھیرے کی شکل میں ہوگا. اب دیکھیے کہ ہم سب اندھیرے سے گھبراتے ہیں. شاید ہی کوئی شخص ایسا ہو کہ جس کو اندھیرے سے محبت ہو یا اسے اندھیرا پسند ہو. اندھیرے سے ایک وحشت ہوتی ہے, گھبراہٹ ہوتی ہے, ایک خوف ہوتا ہے, یعنی ایک خاص قسم کی ہیبت سی ہوتی ہے. تو آپ سوچیے کہ قیامت کے دن جب انسان اٹھیں گے تو اس وقت ان کا کیا دل چاہے گا کہ ایک نئی جگہ ہے اور نئی جگہ کو جاننے پہچاننے کے لیے روشنی چاہیے. لیکن جن لوگوں نے دنیا میں اپنے پہ اور دوسروں پر ظلم کرتے ہوئے وقت گزارا, قیامت کے دن وہ روشنی سے محروم ہوں گے. عن ابن عباس رضی اللہ عنہما ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعث معاذا الى اليمن فقال اتق دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب رواه البخاری کتاب المظالم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ رضی اللہ عنہ کو جب یمن کا عامل بنا کر بھیجا تو آپ نے انہیں ہدایت فرمائی کہ مظلوم کی فریاد سے ڈرتے رہنا, بد دعا سے ڈرتے رہنا, کہ اس کے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا. یعنی اگر کسی شخص پر ظلم کیا گیا, مثلا اس کا مال چھین لیا گیا یا اس کو ضرورت سے زائد ڈانٹا گیا یا بغیر قصور کے اس کو کوئی الزام دیا گیا, یعنی ظلم کی کوئی بھی قسم جس سے دوسرے کا دل دکھ جائے, جس سے دوسرے پر زیادتی ہو, جس میں دوسرے کا نقصان ہو, جس میں دوسرے کو تکلیف پہنچی ہو, اور اس دکھے دل کے ساتھ اس کے منہ سے کوئی بات نکل گئی تو یہ بات فوراً عرش الہی تک پہنچ جائے گی. کوئی چیز درمیان میں رکاوٹ نہیں بنتی, فوراً وہاں پہنچتی ہے اور پھر فوراً قبول بھی ہوتی ہے. چونکہ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ گورنر بنا کے بھیجے جا رہے تھے, یعنی وہاں کے حاکم بنائے جا رہے تھے, ان کے پاس اتھارٹی تھی. تو عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ جس شخص کے پاس اتھارٹی ہو, جس کے پاس قوت ہو, وہ دوسروں کا لحاظ کم کرتا ہے یا دوسروں کو بعض اوقات اپنے مقابلے میں کچھ نہیں سمجھتا. اور شیطان کے قدم کیا ہیں؟ شیطان کی پیروی کس کس چیز میں عام طور پہ ہوتی بتائیے؟ شیطان کے خطوات کیا ہیں؟ شیطان خود کس رستے پہ چلا؟ تکبر اور تکذیب دو بڑی چیزیں ہیں. شیطان کے دو قدم ہیں, ایک تکبر اور ایک تکذیب. اس راستے پہ وہ خود چلا, انا خیر منہ, تکبر, ابا واستکبر, اللہ کے حکم کا انکار, ما منعک اللہ تسجد اذ امرتک, اللہ کا حکم نہیں مانا. تو ہمیں کیا کہا گیا قرآن مجید میں کہ لا تتبعوا خطوات الشیطان, شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرنا, اس کے قدموں پہ قدم نہ رکھنا, اس کے پیچھے نہ چلنا. اور وہ بھی انسان کے اوپر انہی دو طریقوں سے خصوصاً آتا ہے, اور اس میں تکبر, خود کو بڑی چیز سمجھنا. کسی بھی اعتبار سے اللہ تعالیٰ جب ایک انسان کو دوسرے کسی انسان پر کچھ بھی فوقیت دیتا ہے یا درجہ دیتا ہے, خواہ وہ ایک درجہ ہی کیوں نہ ہو, وللرجال علیہن درجہ, یا پھر کوئی حاکم ہی کیوں نہ ہو, یا کسی بھی طرح ایک شخص کو دوسرے پہ کوئی اتھارٹی مل جائے اور وہ اس کا ناروا استعمال کرے, وہ اسے استعمال کرتے ہوئے دوسرے کو دبائے, زیادتی کرے, اس پہ سختی کرے, اس کی بے عزتی کرے, اور وہ شخص جواب میں کچھ نہ کر سکے, تو ایسی صورت میں اگر وہ اللہ کو فریاد کر دے تو اللہ تعالیٰ اس کی سن لے گا, اور پھر ظالم دنیا میں بھی اس کے انجام سے بچ نہ سکے گا.
کچھ چیزیں تو ایسی ہیں نا کہ جن کا بدلہ انسان کو قیامت کے دن ملے گا، ایک کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو دنیا میں بھی انسان کو بھگتنا پڑتی ہیں۔ تو عموماً جب اختیار ملتا ہے تو انسان اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنے لگتا ہے کہ میں دوسرے سے اب کیا ہوا، بڑا ہو گیا، دوسرے سے بہتر ہو گیا، لہذا مجھے حق پہنچتا ہے کہ میں دوسرے کے ساتھ جو چاہوں کروں۔ انسان کو اس معاملے میں اللہ سے ڈرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کا ڈر ہی ایسی چیز ہے جو انسان کو زیادتی اور ظلم سے روک سکتا ہے۔ دیکھیے دو طریقے ہیں، ایک شخص ایک کام کرتا ہے یہ سوچ کے کہ مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں، دوسرا میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، سامنے والا میرے مقابلے میں کمزور ہے، مجبور ہے، کہاں جائے گا، میں جو چاہوں کر لوں۔ اور دوسرا طریقہ کیا ہے کہ انسان کیا سوچ کے دوسرے کے ساتھ معاملہ کرے کہ اگر میں نے اس کو کچھ کہا تو میرے اوپر ایک اور بڑا ہے اور وہ نہیں چھوڑے گا، وہ پکڑ لے گا۔ تو صرف یہ احساس کہ وہ پکڑ لے گا، وہ پکڑ سکتا ہے، یہی وہ چیز ہے کہ جو انسان کو بے پناہ طاقت کے باوجود بھی متوازے رکھتی، ہمبل رکھتی، اس کے اندر عاجزی رہتی، توازو رہتی کہ نہیں مجھے اللہ کے سامنے جواب دینا ہے۔ عن انس رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انصر اخاک ظالما او مظلوما، قالوا یا رسول اللہ هذا ننصره مظلوما فكيف ننصره ظالما، فقال تأخذ فوق يديه، رواه البخاري کتاب المظالم۔ سیدنا انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم مظلوم کی مدد تو کر سکتے ہیں لیکن ظالم کی مدد کس طرح کریں؟ آپ نے فرمایا کہ ظلم سے اس کا ہاتھ پکڑ لو۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ ظلم کرنے کے لیے چھوڑ نہیں دینا چاہیے۔ اگر ہم دیکھ رہے ہیں کسی کے بارے میں کہ وہ دوسرے کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے، تو خواہ وہ آپ کا عزیز ترین رشتہ داری کیوں نہ ہو، آپ کے والدین کیوں نہ ہو، آپ کے بہن بھائی کیوں نہ ہو، آپ کے بچے کیوں نہ ہو، آپ کے دوست کیوں نہ ہو، یا آپ کہیں راستے میں ہی کیوں نہ جا رہے ہو اور کسی کو آپ دوسرے کے ساتھ زیادتی کرتے ہوئے دیکھیں، تو اس موقع پر کیا فرض بنتا ہے؟ سد باد کی تدبیر۔ ضروری نہیں کہ اسی وقت بیچ میں انسان کود پڑے اور خود بھی شکار ہو جائے ظلم کا۔ مثلا اگر ایک شخص کسی کو مار رہا ہے اور دوسرا اس کو بچانے لگتا ہے، تو بعض وقت کیا ہوتا ہے، بچانے والا خود بھی کمزور ہوتا ہے، وہ بھی پٹ سکتا ہے۔ نہیں، ضروری نہیں کہ آن دا اسپاٹ ہی آپ کمزور ہوتے ہوئے بھی کود پڑے۔ ہاں، اگر آپ سمجھتے کہ آپ کے اندر طاقت ہے تو اسی وقت آپ کود سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اس وقت سمجھتے ہیں کہ نہیں، تو آپ کسی اور کو ساتھ ملا کے دو گنا طاقت کر کے یا تین گنا، تو پھر آپ آگے بڑھیں۔ یا پھر آپ یہ کہ اس برائی سے نفرت کریں اور اس کے سدے باب کی ایک لانگ ٹرم پلاننگ کریں کہ کون شخص کس پہ ظلم کرتا ہے، کیوں کرتا ہے، اور اس کا توڑ کیا ہے، اس کو مجھے روکنا کیسے ہے، حکمت کے ساتھ۔ اگر فوری طور پر آپ نہ بھی کر سکیں، تو آئندہ کے لیے آپ اس کے لیے ضرور سوچیں۔ اس میں آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے چونکہ ایک دین فطرت پر تھے، یعنی ایک صحیح رستے پر تھے اس وقت بھی، کہ جو اللہ نے فطرت میں ہمارے ایک خیر رکھی ہے نا، تو اس پر تھے، تو مکہ میں اور عرب کے اندر ظلم و ستم بہت عام تھا۔ جو طاقتور ہوتا تھا بس اسی کی چلتی تھی، باقی کمزور جو تھے ان کے لیے کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ خصوصاً غلاموں کا برا حال تھا، عورتوں کا برا حال تھا، بعض اوقات قافلوں کو لوٹ لیا جاتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند اور نوجوانوں کے ساتھ مل کر، جن کے نام میں فضل آتا تھا، باہم ایک معاہدہ کیا، ایک تنظیم بنائی، آرگنائزیشن بنائی، اور اس میں سب ممبرز نے حلف اٹھایا، جس کو حلف الفضول کہا جاتا ہے، کہ جس میں بہت سارے فضل شامل تھے۔ یہ کس لیے تھی؟ تاکہ ظالموں کو ظلم سے روکا جا سکے۔ تو نبوت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر آج بھی مجھے کسی ایسے معاہدے میں شریک ہونا پڑے تو میں بخوشی شریک ہوں گا۔ یعنی جس شخص کے اندر ایک ایمان ہے، ایک خیر ہے، انسانوں کی بھلائی کا جذبہ ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ جس کا دل حساس ہو، جاگتا ہو، وہ کسی دوسرے کو ظلم کرنے کے لیے چھوڑ دے۔ وہ چین سے نہیں بیٹھ سکتا، وہ ضرور کچھ کرے گا، خواہ وہ اوروں کے ساتھ شریک ہو جائے، یا اوروں کو اپنے ساتھ شریک کر لے، یا
کوئی بھی تدبیر اور طریقہ اختیار کرے وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس سے میرا کوئی کنسرن نہیں، جو جس کا جی چاہے کرے، نہیں۔ ایسا کرنے کا کیا نقصان ہوگا؟ اگر آپ دوسرے کو ظلم کے لیے چھوڑ دیں تو کیا ہوگا؟ ظلم کا کلچر عام ہو جائے گا۔ اگر کوئی شخص ظلم کو کنڈیم نہیں کرتا کہ یہ غلط بات ہے، تو نتیجہ کیا ہوگا؟ ظلم پر لوگوں کی جرت بڑھتی چلی جائے گی، اور پھر پلٹ کر سارا معاشرہ اس سے متاثر ہو سکتا ہے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ صرف یہ نہیں کہ ہمیں ظلم کرنا نہیں، بلکہ یہ بھی لازم ہے کہ اگر کسی دوسرے پر ظلم ہو رہا ہو تو اسے روکنا بھی دینی فرائض میں سے ہے۔ زیادتی کو روکنا بھی اور مظلوم کی مدد کرنا بھی دین ہی کا حصہ ہے۔ ایک اور بات اس سے جو پتہ چلتی ہے کہ جو ظالم ہے اس کو بھی آپ نے اپنا بھائی کہا ہے، یعنی مظلوم تو بھائی ہے لیکن ظالم بھی بھائی ہے۔ کیوں؟ ظالم کو کیوں بھائی کہا؟ آپ کسی کو خیر خواہی سے، محبت سے ظلم سے باز رکھ سکتے ہیں۔ عام طور پر لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر کسی کو برائی سے روکنا ہے تو لازماً کیا طریقہ اختیار کرو؟ سختی کا، نفرت کا، شدت کا۔ تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ تو کرنا کیا چاہیے؟ کہ خواہ کوئی ظالم ہو یا مظلوم ہو، پہلے ہم اس کے لیے دل میں خیر خواہی لائیں، اس کو اپنا سمجھیں، اور پھر اس کے بعد اس کو روکیں۔ تو یہاں پر کیا کہا گیا؟ انصر اخاکا، اپنے بھائی کو روکو، ظالمن او مظلومن۔ یہ حدیث بھی عبداللہ بن عمر سے روایت ہے۔ عن ابن عمر رضی اللہ عنہما یقول، کہتے ہیں، نہا، منع فرمایا ہے، النبی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان یہ کہ، یقرن، ملائے، الرجل، کوئی شخص، بین، درمیان، التمرتین، دو کھجوروں کے، جمیعا، اکٹھے، حتی، یہاں تک کہ، یستأذن، اجازت لے لے، اصحابہ، اپنے ساتھیوں سے۔ رواہ البخاری، کتاب الشرکتی۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا تھا کہ کوئی شخص دو دو کھجوریں ایک ساتھ ملا کے کھائے، یہاں تک کہ وہ اپنے ساتھیوں سے اجازت لے لے۔ مثلا اگر آپ اکٹھے کھانا کھا رہے ہیں، ایک پلیٹ سے کھا رہے ہیں، کھجور کھا رہے ہیں یا انگور کھا رہے ہیں یا کوئی بھی چیز جو دانہ دانہ کر کے اٹھائی جاتی، تو آپ کے لیے اخلاق کا تقاضا کیا ہے کہ آپ کیسے کھائیں؟ ایک ایک کھائیں، اور سب ایک ایک کھائیں۔ لیکن اگر کوئی شخص بہت بھوکا ہے یا اسے جلدی ہے جانے کی یا کوئی بھی وجہ ہے جس میں وہ ایک کی بجائے دو کھانا چاہتا ہے، تو اس کو اجازت نہیں جب تک کہ وہ اپنے ساتھیوں سے اجازت نہ لے۔ وہ ایسا نہیں کر سکتا جب تک کہ اوروں کی رضامندی نہ لے لے۔ اجازت کا مطلب یہ نہیں کہ کیا آپ مجھے اجازت دیتے ہیں کوئی اعلان کر کے اور دوسروں کا مذاق اڑا کے، کیونکہ بعض اوقات ہم سنتوں کا اس طرح بھی مذاق اڑانا شروع کر دیتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ کہاں تک جا کر اصلاح کی گئی، سمجھایا گیا۔ عموماً ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، جب کوئی دعوت ہوتی، پارٹی ہوتی، شادی ہوتی ہے، اور ہم اپنی پلیٹیں بھر رہے ہوتے ہیں، اور ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ فوڈ لمیٹڈ ہے، اور ہمارے پیچھے ایک لمبی لائن ہے، اور ان سب کو یہیں سے لینا ہے، تو میں اتنا ہی لوں جتنا انصاف کا تقاضا ہے، صرف اپنی پلیٹ بھرنے کی فکر نہ کروں، ان سب کو بھی پیچھے دیکھوں کہ انہیں بھی یہیں سے لینا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے ایک مرتبہ شاید نماز پڑھی یا کوئی نیکی کا کام کیا، تو کوئی ان کے پاس تھا تو کہنے لگا، اللہ آپ کی یہ نیکی قبول کرے۔ تو اس نے شاید انداز کوئی ایسا اختیار کیا ہوگا، تو کہنے لگے، کیا تم جانتے ہو کہ انما یتقبل اللہ من المتقین، کہ اللہ تقوی والوں سے ہی نیکی قبول کرتا ہے۔ ہاں؟ کہ صرف یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی بھی کام کر لیں اور پھر غرور کا شکار ہو جائیں کہ ہم نے بڑا کیا، نہیں، جب تک تقوی ساتھ نہ ہو، خدا کا ڈر نہ ہو، تو نیکی بھی قبول نہیں ہوتی۔ تو مقصد اس حدیث کا کیا ہے کہ انسان جہاں اکٹھے رہتا ہو وہاں صرف اپنا اپنا دیکھے، خود غرضی سے کام نہ لے، بلکہ دوسروں کی ضرورت کو بھی سامنے رکھے۔ اور یہ ایک اصول دے دیا گیا دو چیزیں اکٹھی کھانے کا، اس میں صرف کھانے کے معاملے میں ہی نہیں، کوئی بھی چیز آپ استعمال کر رہے ہیں، اور جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک سے زیادہ لوگ اس کی ضرورت مند ہیں، تو پھر
انصاف کے ساتھ خود اپنے دل سے فیصلہ لے کے اتنی ہی چیز استعمال کریں جتنی آپ کے حق میں آتی ہے. مثلاً بعض اوقات کوئی فری آئٹم ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہوتا ہے, تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ اگر ہم موجود ہیں اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی چیز ایکسٹرا ہے, تو ہم کوشش کیا کریں کہ ہم ایک اور لے لیں, یا یہ کہ ہمیں زیادہ اچھی مل جائے, یا فری مل رہا ہے تو دو لے لیں, یا ایک لے کے چھپا کے دوسری پھر مانگ لی, یا یہ کہ پہلے مجھے دیں خواہ میرا نمبر پیچھے ہو. یہ سب زیادتی کی شکلیں ہیں. اگر کسی چیز کے بارے میں کہہ دیا گیا کہ ایک سب کا حق ہے, تو بس پھر ایک ہی حق ہے, دوسرا تو میرا ہے ہی نہیں. اگر وہ بچ بھی جاتا ہے تو وہ پھر جس کو چاہے دیا جائے, وہ میرا حق نہیں ہے. لیکن ایسی چھوٹی چھوٹی کتنی ہی چیزیں ہوتی ہیں کہ جس میں لوگ خود غرضی کا ثبوت دیتے ہوئے اپنا فائدہ تو سوچ لیتے ہیں لیکن دوسروں کو بھول جاتے ہیں. تو ہمیں ان کو بھی نہیں بھولنا جو ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے, اور ان کو بھی نہیں بھولنا جن کا حق اور حصہ ہے اس چیز میں جو اس وقت ہمارے ساتھ نہ ہو, کسی وجہ سے غائب ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, کوئی شخص دو دو کھجوریں ایک ساتھ ملا کر نہ کھائے یہاں تک کہ اپنے ساتھیوں سے اجازت لے لے. اس میں مثلا اگر بچ گئی ہے کوئی چیز تو انسان پوچھ سکتا ہے کسی اور کو کچھ کھانا. بعض وقت ایسا ہوتا ہے نا کہ جیسے ایک راؤنڈ میں سب کو گھما کے چیز دے دی, سرو کر دی, جو بچی وہ لا کے سامنے رکھ دی. اب ہر ایک کا دل نہیں کر رہا دوبارہ اس میں سے لینے کو یا کھانے کو, اور اگر کسی کو طلب ہے تو وہ اخلاق کا تقاضا کیا ہے کہ وہ چیز اٹھائے اور پوچھے کسی اور کو چاہیے, آپ کو چاہیے, اگر نہیں تو میں کھا سکتا ہوں, یا نہیں بھی اس وقت اگر کہے تو یہ پوچھنا بھی کافی ہے کسی اور کو چاہیے. تو یہ مینرز میں سے ہے, اخلاق میں سے ہے. اور صرف اپنا الو سیدھا کرنا اور دوسروں کو بھول جانا یہ بد اخلاقی بھی ہے اور ظلم بھی ہے. یعنی ظلم صرف کسی کو قتل کرنا یا کسی کو تھپڑ مارنا یا کسی کو کچھ اذیت دینا ہی نہیں, بلکہ ان نوئنگلی بھی کسی کا حصہ کھا جانا یا لے جانا یا اڑا جانا یا دوسرے سے زیادہ وصول کر لینا, یہ بھی اسی میں شامل ہو جاتا ہے. ان سالم ان ابیہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من اخذ شیئا من الارض بغیر حقه خسف به يوم القيامة الى سبع عردين رواه البخاري كتاب بدء الخلق. سیدنا سالم نے اپنے والد سے روایت کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من اخذ شیئا, جس نے لی کوئی چیز, من الارض, زمین میں سے, بغیر حقه, بغیر اپنے حق کے, خسف به, دھنسا دیا جائے گا اس کو, یوم القیامتی, قیامت کے دن, الى سبع اردین, سات زمینوں تک, الى تک, سبع, سات, اردین, زمینیں. سیدنا سالم اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے کسی زمین میں سے کچھ بھی ناحق لے لیا تو قیامت کے دن اسے سات زمینوں تک دھنسایا جائے گا, اندر تک اس کو دھسا کے دے مارا جائے گا. بخاری کی ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ ہم سے ابو الیمان نے بیان کیا اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں شعیب نے خبر دی, انہوں نے زہری سے کہا, مجھ سے طلحہ بن عبداللہ نے بیان کیا اور ان کو عبد الرحمن ابن عمر ابن سہل نے خبر دی کہ سعید بن زید نے کہا کہ میں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا, آپ فرماتے تھے, جو کوئی کچھ زمین ظلم سے چھین لے تو سات زمینوں کا توق اس کے گلے میں ڈالا جائے گا. یہاں سات زمینوں تک دھنسایا جائے گا اور وہاں توق, ایک ہی بات کو دو طرح سے کیا گیا ہے. زمینوں کا توق اگر اس کے گلے میں ڈالا جاتا تو گویا وہ زمینوں کے اندر ہی دھنسا ہوا ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ خواہ ناجائز قبضہ کرنا, یعنی وہ زمین جو خالی پڑی بھی ہو اور بے آباد ہو, اور کوئی بھی شخص گزرتے ہوئے یہ کہے کہ چلیں کوئی بھی اس کا والی وارث دکھتا نہیں تو میں اس پر اپنے نام کا پھٹا لگا لوں, تو یہ بھی ظلم ہے. اور اسی طرح وراثت کی تقسیم میں ظلم, کہ بھائیوں کو بہنوں کا حصہ بھی دے دیا جائے, یا یہ کہ خواتین کو جائیداد میں سے کچھ بھی نہ دیا جائے, یا یہ کہ اگر کسی عورت کا شوہر مر گیا ہے تو شوہر کی جائیداد میں سے, خواب و زمین ہو یا کچھ اور, عورت کو اس کا حقدار نہ سمجھا جائے اور اس کو کک آؤٹ کر دیا جائے گھر سے, یا کوئی بھی اس قسم کی چیز کہ جس میں ظلم ہو, تو قیامت کے دن انسان کے لیے وہ وبال جان بن جائے گا. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ زمین کی حدیں لوگ مٹا کر اپنا حصہ آگے کو کر لیتے ہیں, یا
सरकारी ज़मीन या गवर्नमेंट की ज़मीन जो है वो अपने हिस्से में शामिल कर लेते हैं, तो कोई भी ऐसी चीज़ जिस पर लोगों का हक हो या किसी ख़ास इंसान का हक हो, उसको उसकी इजाज़त के बग़ैर इस्तेमाल करना और उसको हथिया लेना, ये सब इसी में शामिल है। अन अबी हुरैरा अन्न रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال من كانت عنده مظلمة لأخيه فليتحلله منها فإنه ليس ثم دينار ولا درهم من قبل أن يؤخذ لأخيه من حسناته فإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات أخيه فطرحت عليه رواه البخاري كتاب الرقاق عن ابي هريره ابو هريره رضي الله عنه سے روایت ہے ان رسول اللہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قال فرمایا من کانت جو کوئی ہے عنده اس کے پاس مظلمت کوئی ظلم لاخی ہی اس کے بھائی کے لیے یعنی جس نے اپنے بھائی پہ کوئی ظلم کیا فلیتحللہ پس چاہیے کہ آزاد کر لے اس کو منہا اس سے یا حلال کر لے اس کو اس سے تحلل کا معنی ہوتا ہے کفارہ دے کے آزاد ہو جانا یعنی معافی مانگ لے مراد یہ ہے فَإِنَّهُ پس بے شک وہ لَيْسَ نَهِن ثَمَّ وَهَا دِینَارٌ کوئی دینار وَلَا دِرْهَمٌ اور نہ کوئی درہم من قبلی اس سے پہلے اَن يُؤْخَذَ کہ لیا جائے لِأَخِيهِ اس کے بھائی سے من حسناتی ہی اس کی نیکیوں میں سے فَإِن لَمْ يَكُن پھر اگر نہ ہو لہو اس کے لیے حسنات و نیکیاں اُخِذَ لیا جائے گا من سیئات اخیہی اس کے بھائی کی برائیوں میں سے فَتُرِحَتْ پس ڈال دی جائے گی علیہ اس پر رواہ البخاری سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اپنے کسی بھائی پر ظلم کیا ہو تو اسے چاہیے کہ اس سے دنیا میں معاف کرا لے، یہیں پر اس کو حلال کر لے، یہیں اس کو راضی کر لے، اس لیے کہ وہاں روپے پیسے نہیں ہوں گے، درہم و دینار نہیں ہوں گے، اس سے پہلے کہ اس کے بھائی کے لیے اس کی نیکیوں میں سے حق دلایا جائے، اور اگر اس کے پاس نیکیاں نہ ہوں گی تو اس مظلوم کی برائیاں اس پر ڈال دی جائیں گی۔ یعنی انسان بچ کے چھوٹ کے بھاگ نہیں سکتا، اگر کسی نے دنیا میں دوسرے کے ساتھ زیادتی کی، اور اس کی قسم کیا، مثلا کسی کا مال چرا لیا ہے، کسی کی چیز کو نقصان پہنچا دیا ہے، کسی کی عزت پہ حملہ کیا ہے، کسی کو بدنام کیا ہے، کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے، اس کا حق ادا نہیں کیا، تو ہونا کیا چاہیے کہ دنیا میں ہی انسان ان سے معافی مانگ لے، کیونکہ قیامت کے دن انسان کو اپنی نیکیوں میں سے بدلہ دینا ہوگا۔ اب دیکھیں کہ دنیا میں آپ کسی کا کچھ بھی اگر ہتھیا لیتے ہیں، کوئی بھی چیز کسی کی کچھ لے لیتے ہیں، کتنے دن ساتھ رہے گی؟ مثلا کسی کا کچھ مال چرا لیا آپ نے، کسی کی کوئی چیز چرا لی، بعض لوگوں کے اندر ایک، بہرحال دنیا میں اگر کسی کے ساتھ کوئی بھی زیادتی کی ہے، اس کی کوئی بھی چیز اٹھائی ہے یا اس کا حق نہیں دیا، تو انسان یہیں دے دے، اس کو واپس کر دے اور توبہ کرے، دوسرے سے معافی مانگ لے، اس کا کفارہ کرے کسی بھی طرح۔ یہاں لفظ ہے نا یہ تحلل ہو، اس کو حلال کرے، یعنی جو زیادتی کی ہے اس کا مداوا کرے۔ اگر کسی کے ساتھ کوئی تلخی ہو گئی تو دوسرے لمحے کیا کرے، اچھا کر دے۔ تو کیا ہوتا ہے، ان الحسنات یذہبن السیئات، نیکیاں برائیوں کو لے جاتی ہیں۔ تو انسانوں کے ساتھ زیادتی کرنا اور ان کو تکلیف دینا معمولی چیز نہیں ہے، اس معاملے میں انسان کو بہت محتاط رہنا چاہیے۔ عن ابی موسیٰ رضی اللہ عنہ قال قالوا یا رسول اللہ ای الاسلام افضل قال من سلم المسلمون من لسانه ویده۔ سیدنا ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس کا اسلام افضل ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے زبان اور ہاتھ سے سارے مسلمان سلامتی میں رہیں، یعنی انہیں کوئی تکلیف نہ پہنچے، نہ ان کی جان کو، نہ مال کو،
نہ عزت کو نہ آبرو کو۔ تو گویا دوسروں کو دکھ دینے سے بچانا جو ہے یہ بھی بہت ضروری ہے۔ بعض اوقات آپ دیکھیں کہ چھوٹی چھوٹی حقیر چیزوں کے لیے انسان اپنا نام اعمال کالا کرتا ہے، اور قیامت کے دن وہ سب کچھ اسے نیکیوں سے دینا ہوگا بدلے میں، یعنی اپنی نیکیوں سے ہاتھ دھونا ہوگا۔ عن ام سلمۃ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال انما انا بشر وانکم تختصمون ولعل بعدکم ان یکون الحن بحجته من بعد واقضی له علی نحو مما اسمع فمن قضیت له من حق اخیه شیئا فلا یاخذ فانما اقطع له قطعه من النار رواه البخاری کتاب الحیل۔ سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں ایک انسان ہوں۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور بعض اوقات جب تم باہمی جھگڑا لاتے ہو تو ممکن ہے کہ تم میں سے بعض اپنے فریق مخالف کے مقابلے میں اپنا مقدمہ پیش کرنے میں زیادہ چالاکی سے بولنے والے ہوں، یعنی زیادہ ہوشیار ہوں اپنی دلیل پیش کرنے میں، اور اس طرح میں اس کے مطابق فیصلہ کر دوں، یعنی چالاک انسان کے حق میں، زیادہ بولنے والے کے حق میں، اور اس طرح میں اس کے مطابق فیصلہ کر دوں جو میں تم سے سنتا ہوں، بس میں جس شخص کے لیے بھی اس کے بھائی کے حق میں سے کسی چیز کا فیصلہ کروں تو وہ اسے نہ لے، کیونکہ اس طرح میں اسے جہنم کا ایک ٹکڑا دیتا ہوں۔ یہاں ظلم کی ایک اور قسم بتائی گئی ہے، اور وہ ہے جھوٹے مقدمے جیتنا۔ بعض لوگوں کا طریقہ ہی یہی ہوتا ہے کہ وہ جھوٹی بات کو بھی سچ بنا کے پیش کر سکتے ہیں، زمین آسمان کے کلابے میں لانا جانتے ہیں، اور باتوں میں اس طرح دوسرے کو دھوکہ دینا جانتے ہیں کہ ایک شخص سچا ہوتے ہوئے بھی اپنے حق میں، یعنی اپنی بات میں گویا وہ جھوٹا ہے، یعنی سچے کو بھی جھوٹا بنانا جانتے ہیں۔ اگر کوئی شخص ایسا ذہین ہو اور اس طرح کی چرب زبانی جانتا ہو اور پھر وہ مقدمے جیت سکتا ہو اور عدالت کے سامنے غلط دلائل لا کر اپنے حق میں کوئی فیصلہ کرا لے، کسی کی چیز کو اپنا بنا لے، کیونکہ جج کا کیا کام ہوتا ہے کہ وہ تو صرف ظاہری دلائل کی بنیاد پر فیصلہ کرتا ہے، خاص ذاتی طور پر وہ جانتا بھی ہو کہ کوئی شخص جھوٹا ہے یا کسی شخص کا حق نہیں، تو بھی وہ انصاف کے تقاضے کے تحت کیا کرتا ہے کہ سامنے کے جو فیکٹس ہیں اس کے مطابق فیصلہ کرے۔ تو فرمایا کہ میں تو فیصلہ اس کے مطابق کر دوں گا جو سامنے دلائل نظر آئیں گے، لیکن اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ میرا فیصلہ جو اس کے حق میں گیا وہ ظلم پر مبنی تھا، تو اس شخص کو چاہیے کہ وہ چیز نہ لے۔ اگر اس نے وہ چیز لے لی تو گویا اس نے آگ کا ایک ٹکڑا لے لیا۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ کوئی شخص کسی کی زمین پہ ناجائز قبضہ کر لیتا ہے، اب جس کی زمین ہے اس کے پاس مثلا کاغذ نہیں ہے یا اس کے پاس پورے دلائل نہیں ہیں، دوسرا شخص جھوٹی پیروی کے ذریعے وہ چیز اپنے حق میں کر لیتا ہے۔ اب کیا ہے، ایسے میں بعض اوقات لوگ بہت خوش ہو رہے ہوتے ہیں ناجائز کسی کا مال ہتھیا کے، لیکن اس چیز کی حقیقت کو نہیں جانتے اور سمجھتے کہ جو کچھ انہوں نے لیا وہ کیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ چیز نہ لے، کیونکہ اس طرح میں اسے جہنم کا ایک ٹکڑا دے رہا ہوں، آگ کا ٹکڑا کاٹ کے دے رہا ہوں۔ وہ دنیا کا مال ہو یا زمین کا ٹکڑا ہو یا کوئی بھی دنیا کی چیز ہو، لیکن آپ دیکھیے کہ یہ چیز بھی خود مسلمانوں کے اندر کتنی عام ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيراً۔